दज्जाल का मुकम्मल वाक़या हिस्सा अव्वल। सही बुखारी, सही मुस्लिम और दीगर सही अहादीस की रोशनी में। बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलात वस्सलाम अली सय्यिदना मुहम्मद वल आला वसहाबा जमाउन। अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू। नाज़रीन किराम, क्या आपने कभी सोचा है कि वो कौन सा फितना है जिससे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद तक हर नबी ने अपनी उम्मत को खबरदार किया? वो कौन सा शख्स है जिसके बारे में रसूल अल्लाह ने बार बार फरमाया कि इससे बचने की दुआ मांगो? वो कौन सा इंसान होगा जिसके हाथों लाखों लोग गुमराह हो जाएंगे? आज हम इसी अजीम फितने अल-मसीह अल-दज्जाल के बारे में मुस्तनद अहादीस की रोशनी में गुफ्तगू करेंगे। ये कोई अफसाना या ख़याली कहानी नहीं, बल्कि रसूल अल्लाह की दी हुई खबर है, जो क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक है। नबी करीम ने फरमाया, आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से लेकर क़यामत कायम होने तक दज्जाल से बड़ा कोई फितना नहीं होगा। सही मुस्लिम हदीस 2946। ज़रा सोचिए, अगर रसूल अल्लाह किसी फितने को पूरी इंसानियत का सबसे बड़ा फितना करार दे रहे हैं, तो हमें इसके बारे में जानना कितना ज़रूरी है। दज्जाल कौन होगा? दज्जाल एक हकीकी इंसान होगा, न कोई जिन, न शैतान, न कोई फर्जी किरदार। वो खाएगा, पिएगा, चलेगा और लोगों से गुफ्तगू करेगा। रसूल अल्लाह ने इसकी अलामात बयान फरमाई। इसकी एक आंख खराब होगी, इसके घुंघरियाले बाल होंगे, उसकी पेशानी पर औकाफ फेरे लिखा होगा। हर मोमिन इसे पढ़ लेगा, खा वो पढ़ा लिखा हो या ना हो। सही बुखारी हदीस 7407, सही मुस्लिम हदीस 2933। हर नबी ने क्यों खबरदार किया? हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा रवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह ताला ने जितने भी नबी भेजे, सब ने अपनी उम्मत को दज्जाल से डराया। सही बुखारी हदीस 3337। इसका मतलब यह है कि दज्जाल का फितना सिर्फ आखिरी उम्मत के लिए अहम नहीं, बल्कि तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम ने इसकी संगीनी को बयान किया। दज्जाल कब ज़ाहिर होगा? रसूल अल्लाह ने बताया कि दज्जाल इस वक्त ज़ाहिर होगा जब इल्म कम हो जाएगा, जहालत आम होगी, कत्लो गारत आम होगी और दुनिया में बेदीनी फैल जाएगी। ऐसे हालात में लोग हक और बातिल में फ़र्क करना मुश्किल समझेंगे और यही दज्जाल के फितने की सबसे बड़ी वजह होगी। दज्जाल कहाँ से निकलेगा? सही अहादीस में आया है कि दज्जाल मशरिक की तरफ से निकलेगा, जबकि बाज़ रवायात में खरासान का जिक्र भी मिलता है। फिर वो मुख्तलिफ इलाकों में जाएगा और लोगों को अपनी तरफ बुलाएगा। इसके पैरोकारों में मुख्तलिफ कौमों के लोग शामिल होंगे। नाज़रीन, यहाँ एक अहम बात याद रखें, दज्जाल की आमद का वक्त अल्लाह ताला ही बेहतर जानता है। हमें किसी शख्स मौजूदा वाक़ये को यकीन के साथ दज्जाल करार नहीं देना चाहिए, जब तक कि वो निशानियाँ जो रसूल अल्लाह ने बयान फरमाई हैं पूरी ना हो जाएं। इसीलिए मुसलमान का काम अफवाहों के पीछे भागना नहीं, बल्कि सही इल्म हासिल करना है। नाज़रीन किराम, अब सवाल ये पैदा होता है कि दज्जाल लोगों को अपने जाल में कैसे फंसाएगा? आखिर वो कौन सी चीज़ होगी जिसकी वजह से लाखों इंसान बावजूद हज़रत की तंबीहात के इस पर ईमान ले आएंगे? रसूल अल्लाह ने फरमाया कि दज्जाल के साथ ऐसी आज़माइशी चीज़ें होंगी जिन्हें देखकर बहुत से लोग धोखे में आ जाएंगे। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु रवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह ने फरमाया, दज्जाल के साथ एक जन्नत होगी और एक आग होगी, लेकिन हकीकत में इसकी जन्नत आग होगी और उसकी आग जन्नत होगी। सही मुस्लिम हदीस 2934। यानी जो चीज़ लोगों को आराम, खुशहाली और नेमत दिखाई देगी, वो हकीकत में हलाकत का रास्ता होगी, और जिस चीज़ को वो आग और अजाब समझेंगे, अल्लाह ताला इसे अहले ईमान के लिए नजात का जरिया बना देंगे। दज्जाल की आज़माइशी ताकतें।
صحیح احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ امتحان کے طور پر دجال کو بعض غیر معمولی امور دکھانے کی اجازت دیں گے۔ وہ لوگوں سے کہے گا کہ اگر تم مجھے مان لو تو میں تمہارے لیے بارش برسا دوں گا۔ پھر اللہ تعالیٰ کی مشیت سے بارش ہوگی، زمین سبز ہو جائے گی اور جانور موٹے تازے ہو جائیں گے، اور جو لوگ اس کا انکار کریں گے وہ قحط اور تنگی کا شکار ہوں گے۔ صحیح مسلم حدیث 2937۔ یہ سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے لوگوں کا امتحان ہوگا، نہ کہ دجال کی خدائی۔ دجال مردے کو زندہ کرے گا۔ ایک بہت مشہور واقعہ صحیح مسلم میں آیا ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ دجال ایک نوجوان مومن کو اپنے پاس بلائے گا۔ وہ نوجوان پوری ہمت سے کہے گا، تو ہی دجال ہے جس کے بارے میں رسول اللہ نے ہمیں خبر دی تھی۔ دجال اسے قتل کر دے گا، پھر اللہ تعالیٰ کی مشیت سے اسے زندہ ہوتا ہوا دکھائے گا اور دوبارہ پوچھے گا، اب بتاؤ کیا تم مجھے اپنا رب مانتے ہو؟ وہ مومن جواب دے گا، اللہ کی قسم، اب تو مجھے پہلے سے بھی زیادہ یقین ہو گیا کہ تو ہی دجال ہے۔ صحیح مسلم حدیث 2938۔ یہ نوجوان ایمان کی ایسی مثال قائم کرے گا کہ رسول اللہ نے اس کی ثابت قدمی کی تعریف فرمائی۔ دجال پوری دنیا میں کتنی دیر رہے گا؟ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے رسول اللہ سے پوچھا، رسول اللہ، دجال زمین پر کتنے دن رہے گا؟ آپ نے فرمایا، پہلا دن 1 سال کے برابر ہوگا، دوسرا دن 1 مہینے کے برابر ہوگا، تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر ہوگا۔ صحیح مسلم حدیث 2937۔ صحابہ نے عرض کیا، اگر ایک دن 1 سال کے برابر ہوگا تو کیا ایک ہی نماز کافی ہوگی؟ آپ نے فرمایا، نہیں، بلکہ نمازوں کا وقت اندازے سے مقرر کرنا۔ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اسلام ہر زمانے اور ہر غیر معمولی حالت میں بھی عبادت کا راستہ سکھاتا ہے۔ دجال کہاں نہیں جا سکے گا؟ رسول اللہ نے فرمایا، دجال پوری زمین پر پھرے گا، لیکن مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ ان دونوں شہروں کے راستوں پر فرشتے مقرر ہوں گے جو اسے داخل ہونے سے روک دیں گے۔ صحیح بخاری حدیث 1881۔ صحیح مسلم حدیث 2943۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حرمین شریفین کی خاص حفاظت ہوگی۔ ناظرین کرام، یہ تمام واقعات ہمیں یہ سکھاتے ہیں کہ ایمان صرف معجزات دیکھنے کا نام نہیں، بلکہ اللہ اور اس کے رسول کی بات پر ثابت قدم رہنے کا نام ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ آخر دجال کے پیچھے کون لوگ جائیں گے؟ کیا صرف کافر ہی اس پر ایمان لائیں گے، اور مسلمانوں میں سے بھی کچھ لوگ اس کے فتنے کا شکار ہوں گے؟ رسول اللہ نے اس بارے میں نہایت واضح تنبیہ فرمائی۔ آپ نے فرمایا، آدمی دجال کے پاس یہ سمجھ کر جائے گا کہ میں مضبوط ایمان والا ہوں، لیکن اس کے شبہات اور فتنوں کی وجہ سے وہ اس کی پیروی کرنے لگے گا۔ سنن ابو داؤد حدیث 4319۔ یہ حدیث ہمیں سکھاتی ہے کہ اپنے ایمان پر غرور نہیں کرنا چاہیے۔ انسان کو ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے ثابت قدمی کی دعا مانگنی چاہیے۔ دجال کے پیروکار کون ہوں گے؟ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا، دجال کے پیچھے اصفہان کے 70,000 یہودی ہوں گے جن پر سبز ادھاری دار چادریں ہوں گی۔ صحیح مسلم حدیث 2944۔ اس کے علاوہ دنیا کے مختلف علاقوں سے بھی بہت سے لوگ اس کے دھوکے میں آ جائیں گے، خصوصاً وہ لوگ جن کا ایمان کمزور ہوگا اور جو دنیاوی مفاد کے پیچھے چلنے والے ہوں گے۔ دجال سے حفاظت کیسے ہوگی؟ رسول اللہ نے امت کو صرف خبردار ہی نہیں کیا بلکہ حفاظت کے طریقے بھی سکھائے۔ حضرت ابوال درداک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، جو شخص سورہ کہف کی ابتدائی 10 آیات یاد کرے گا وہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا۔ صحیح مسلم حدیث 809۔ بعض صحیح روایات میں سورہ کہف کی آخری 10 آیات کا بھی ذکر آیا ہے۔
اس کے ساتھ رسول اللہ ہر نماز کے آخری قادے میں یہ دعا مانگتے تھے۔ ترجمہ: اے اللہ، میں جہنم کے عذاب، قبر کے عذاب، زندگی اور موت کے فتنوں اور مسیح دجال کے فتنے سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ صحیح بخاری حدیث 1377، صحیح مسلم حدیث 588۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول۔ جب دجال پوری دنیا میں فساد برپا کر چکا ہوگا، مسلمان شدید آزمائش میں ہوں گے اور دجال بیت المقدس کے قریب پہنچ چکا ہوگا، تب اللہ تعالی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان سے نازل فرمائیں گے۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دمشق کی مشرقی جانب سفید مینار کے قریب نازل ہوں گے۔ ان کے ہاتھ 2 فرشتوں کے پروں پر ہوں گے اور ان کے بالوں سے ایسے قطرے ٹپک رہے ہوں گے جیسے ابھی غسل کیا ہو۔ صحیح مسلم حدیث 2937۔ مسلمان اس وقت نماز کی تیاری میں ہوں گے۔ ان کے امیر حضرت مہدی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نماز پڑھانے کی درخواست کریں گے، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے، نہیں، تم ہی ایک دوسرے کے امیر ہو۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس امت کے لیے عزت ہے۔ پھر وہ مسلمانوں کے ساتھ مل کر دجال کا تعاقب کریں گے۔ ناظرین کرام، یہ وہ لمحہ ہوگا جب باطل اپنی آخری طاقت لگا دے گا، مگر اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے۔ حق غالب آئے گا اور دجال کا انجام قریب ہوگا۔